बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का बड़ा हंगामा खेज किस्म का अहम इजलास हुआ और इस इजलास के अंदर बड़े अहम और चीदा किस्म के फैसले लिए गए हैं। आपको पता ही है, सेनेट के इंतखाबात 2 अप्रैल को शेड्यूल हैं और इन इंतखाबात को मुनक्किद होने में लगभग एक हफ्ते से भी कम वक्त रह चुका है। और इन इंतखाबात के अंदर पहले से ही जो कि आप इसे कह सकते हैं कि हॉर्स ट्रेडिंग का जो सिलसिला है वो अपने अरूज के ऊपर पहुंचना शुरू हो चुका है। MNAs, MPAs और जो अरकान हैं उनकी जो वफादारियां हैं वो ख़रीदी जा रही हैं। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने भी एक बड़ी भरपूर हिकमत अमली तैयार की है, वो भी आपको बताएंगे। और दूसरा, शेर अफजल मरवत का एक बार फिर तहरीक इंसाफ के एक सीनियर मेंबर के साथ फटा हुआ है, उसका अहवाल क्या है और लीगल टीम के ऊपर क्यों क्वेश्चंस उठाए जा रहे हैं, ये आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ जहाँ पर आपको पता ही है कि इस वक्त भरपूर इंतकामी सियासत का शिकार है और तहरीक इंसाफ के ऊपर जिस तरीके से उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं PTI के साथ, ये माजी में सियासी जमातों के साथ तो हुई हैं, लेकिन ये इस सतह के ऊपर नहीं हुई कि एक सियासी जमात का जो वजूद है उसे ही ख़त्म करने की पूरी कोशिश की जा रही है। अब तहरीक इंसाफ की जो टॉप टियर की 3 लीडरशिप है वो बिल्कुल या तो उसे फारिग कर दिया गया है, उसे जमात से तोड़ दिया गया है, या फिर उसे सियासत से अलहदा करा दिया गया है, या फिर उनको जेल के अंदर डाल दिया गया है। इमरान खान साहब खुद जेल के अंदर हैं, शाह महमूद कुरैशी जेल के अंदर हैं, इसी तरीके से जो चौधरी परवेज़ इलाही हैं वो जेल के अंदर हैं, एजाज चौधरी साहब जेल के अंदर हैं, और जो दीगर यास्मीन राशिद साहिबा हों या फिर जो बाकी लोग हैं वो भी जेलों के अंदर हैं। और जो खान साहब के बाद की सेकंड टियर की लीडरशिप थी, जिनमें असद उमर हों, अली जैदी साहब हों, फवाद हुसैन चौधरी साहब हों, या फिर जो बाकी गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल वगैरह, परवेज़ खटक, महमूद खान वगैरह, ये सारे जो हैं वो इनसे सियासत छुड़वा दी गई और पीछे रह जाते हैं जो टीन एज किस्म के सियासतदान हैं, तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं, अब वो रह गए हैं और उनसे चीज़ें संभल नहीं पा रही। रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर तहरीक इंसाफ को एक नया महाज का सामना करना पड़ता है और उस महाज के अंदर ज़ाहिर है ये अपनी कैपेसिटीज़ के मुताबिक जो है वो अपनी कैपेसिटी जो है उसके मुताबिक ये काम करते हैं, लेकिन पूरा नहीं कर पाते। अब जो सबसे बड़ा मैटर ऑफ कंसर्न है तहरीक इंसाफ के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखें तो वो ये है कि सेनेट इंतखाबात में जो कि खैबर पख्तूनख्वा से और पंजाब से तहरीक इंसाफ को कुछ नशिस्तें मिलने के इम्कानात हैं, उनके ऊपर तवज्जो नहीं दी जा रही। और बैरिस्टर गौहर खान साहब जो कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं, इमरान खान साहब ने इन्हें अपना जानशीन मुकर्रर किया कि आप पार्टी को डे टू डे अफेयर्स को संभालें। खुद जब तक इमरान खान साहब जेल के अंदर हैं तब तक वो मामला देखते रहेंगे, लेकिन उनसे भी चीज़ें जो हैं वो संभल नहीं पा रही, उनसे भी चीज़ें जो हैं वो कंट्रोल नहीं हो पा रही और रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर उनके ऊपर भी चार्जशीट बढ़ती जा रही है। अब सेनेट इंतखाबात जब खान साहब खुद भी थे चेयरमैन, तब भी तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली की खरीदो फरोख्त, उनकी ज़मीरों की खरीदारी वगैरह मामला चलते रहे थे और इनको खान साहब भी नहीं रोक सके थे। भरपूर कोशिशें की। मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब के साथ जो लड़ाई की वजह बना वो भी सेनेट इलेक्शंस 2000 जो है वो 2018 बना, फिर 2021 बना, बल्कि 2021 ही बना, क्योंकि इन इंतखाबात में जो कि तहरीक इंसाफ ये चाहती थी कि ट्रेसेबल बैलेट पेपर होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से PTI को इस हवाले से फेवर भी मिल गई, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ट्रेसेबल बैलेट पेपर की बजाय इलेक्शन कमीशन ने सीक्रेट बैलेट पेपर के ऊपर जो है वो गए और एक सीट जो कि तहरीक इंसाफ ने हारी वो थी यूसुफ रजा गिलानी साहब वाली, जो जीते थे हफीज़ शेख साहब से। तो उस तरह से इलेक्शन कमीशन और तहरीक इंसाफ के दरमियान जो सख्त किस्म की लड़ाई शुरू हुई। मैंने बाद में एक चीज़ रिपोर्ट भी की थी कि जो इलेक्शन कमीशन का सेक्रेटेरिएट था उसने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात के मुताबिक जो ट्रेसेबल बैलेट पेपर है वो तैयार भी कर लिया था, उसकी ब्रीफिंग भी दी गई थी, डेमो भी दे दिया गया था, लेकिन बाद में चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने इनकार कर दिया था और ये कहा था कि आइन के अंदर ऐसा कुछ नहीं है। तो यूं तहरीक इंसाफ का फड्डा भी वहीं से शुरू हुआ, इलेक्शन कमीशन से, और फिर यही चीफ इलेक्शन कमिश्नर है जिन्होंने तहरीक इंसाफ से इंतखाबी निशान छीन कर उनको बतौर सियासी जमात बाहर कर दिया। फिर उनके MNAs MPAs के साथ जिस तरीके से कार्रवाइयाँ हुई वो भी आपके सामने है। बतौर सियासी जमात उनको टारगेट किया, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान खामोशी इख्तियार करके बैठा रहा। तो एक लंबी स्टोरी है, लेकिन अब जो कि तहरीक इंसाफ की
لیڈرشپ جو کہ غور صاحب کے پاس ہے، لیکن گوہر خان صاحب جو ہے وہ یا تو عدالتوں کے اندر مصروف رہتے ہیں، یا پھر وہ خود پیش ہو جاتے ہیں معاملات دیکھنے، یا پھر وہ کور کمیٹی کی میٹنگ یا پھر آگے پیچھے چیزوں کے اندر مصروف رہتے ہیں. لیکن جو پرائمری فوکس ان کا ہونا چاہیے تھا وہ خیبر پختونخوا یا قومی اسمبلی کے چیئرمین نہیں ہیں، بلکہ وہ پنجاب کے ایم پی ایس کے بھی چیئرمین ہیں. ان کو پنجاب میں بھی وقت دینا چاہیے، انہیں پنجاب کے اندر بھی جا کے پریس کانفرنس کرنی چاہیے. وہ پنجاب جاتے ہی نہیں ہیں، وہ پنجاب میں کہیں گئے ہی نہیں ہیں. پنجاب پتہ نہیں کس کے حوالے ہے. آپ کے پاس 100 سے زیادہ نشستیں ہیں پنجاب اسمبلی کے اندر، آپ 3 سے 4 5 سینیٹر بنانے کی پوزیشن کے اندر ہے، لیکن آپ نے کسی قسم کا کوئی اقدام نہیں کیا. اسی طریقے سے خیبر پختونخوا کے اندر بھی بہت سارے سوالات آ رہے ہیں، بہت سارے جو سینئر رہنما ہیں ان کے کنسرنس جو ہو رہے ہیں، ان کے کنسرنس کو ختم کرنے کے حوالے سے بھی گوہر خان صاحب بالکل خاموش اختیار کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور آج کی جو کور کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے اس کے اندر بھی اسی قسم کے سوالات جو کور کمیٹی کے ممبران ہیں انہوں نے اٹھائے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ آپ جائیں پنجاب اور خیبر پختونخوا کا بھی دورہ کریں، آپ لوگوں سے ملیں. وفاقی دارالحکومت سے یعنی کہ قومی اسمبلی سے تو آپ کو ایک نشست بھی نہیں ملنے والی، لیکن پنجاب اور خیبر پختونخوا سے آپ کو نشستیں ملنے والی ہیں، ادھر فوکس کریں. اور آج کور کمیٹی کے اجلاس کے اندر یہی معاملات جو ہیں وہ کافی زیادہ بحث میں رہے. اس کے علاوہ تحریک انصاف کے کور کمیٹی اجلاس کے اندر یہ فیصلہ ہوا کہ جو رانا ثناء اللہ اور مریم اورنگزیب صاحبہ کی جانب سے جو مبینہ طور پر عمران خان صاحب کو جان سے مار دینے کی جو دھمکیاں دی گئی ہیں، اس کے اوپر انہوں نے ایف آئی آر درج کرانے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا ہے، مقدمات درج کرانے کا فیصلہ کیا ہے. اب یہ مقدمہ لاہور کے اندر ہوگا، راولپنڈی میں ہوگا، پشاور میں ہوگا، کہاں ہوگا، اس حوالے سے پلان کیا جا رہا ہے. لیکن اگر یہ مقدمہ خیبر پختونخوا کے اندر درج کر دیا جاتا ہے، جیسے کہ ہم نے دیکھا دلیلیں موجود ہیں، متعدد مرتبہ وہاں پر اس طرح سے مقدمات درج کیے گئے ہیں مختلف صوبوں کے اندر، یہ ٹرائل، یہ فلاں جو ابھی دیکھا ہے ہم نے خان صاحب کے اوپر بھی کیے گئے. تو کہانی ایک نئی سوچ لے سکتی ہے. بہرحال مقدمہ درج کرانے کا جو فیصلہ جو ہے وہ تحریک انصاف نے کر لیا ہے. اس کے علاوہ ایک اہم اور بڑا فیصلہ جو کہ ہارس ٹریڈنگ کو روکنے کے حوالے سے تحریک انصاف نے لیا ہے، وہ یہ لیا ہے کہ پی ٹی آئی کے تمام ایم این ایز، ایم پی ایز اور جو امیدواران تھے وہ اڈیالہ جیل کے باہر جمع ہوں گے، وہ جلسہ کریں گے وہ وہاں پر حلف اٹھائیں گے کہ وہ تحریک انصاف کے ساتھ وفادار رہیں گے، تحریک انصاف کی جو پارٹی کی جو پالیسیز ہیں ان کی وفاداری شو کریں گے، اور جو بھی تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی طرف سے احکامات ملیں گے وہ ان کے ساتھ ہی کھڑے ہوں گے. اور یہ وقت کی پی ٹی آئی کا یہ سمجھنا ہے ضرورت بھی ہے، اور اس کا اعلان جو ہے وہ جلد کر دیا جائے گا باضابطہ طور پر کہ کس تاریخ کو سارے ایم پی ایز، ایم این ایز، امیدوار جو ہیں وہاں پر اڈیالہ جیل کے باہر جمع ہوں گے، اور وہاں پر یہ اپنے پارٹی کے ساتھ جو وفاداری ہے، جو لائلٹی ہے وہ شو کریں گے، اور اس کا پبلکلی اس کا ایکسپریس بھی کریں گے. تو یہ ایک حکمت عملی تحریک انصاف نے بڑھائی ہے، ایک بڑی اور اہم ڈیولپمنٹ ہے. کیونکہ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے اندر سے فارورڈ بلاک بنائے جا رہے ہیں، لوگ ناراض ہیں، یہ ہے فلاں ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس تمام تر بڑے جو منجدھار تھا، جو ایک آگ کا دریا تھا جس کو کراس کر کے تحریک انصاف کے ایم این ایز اور ایم پی ایز اس نہج کے اوپر آزاد حیثیت کے اندر جیت کر پہنچے ہیں، دے نوز ویری ویل کہ خان صاحب کی وجہ سے پہنچے ہیں، تحریک انصاف کے ووٹ بینک کی وجہ سے پہنچے ہیں، اور پبلک نے ان کو جو کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے اگینسٹ ووٹ دیا ہے. لہذا وہ بہتر جانتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ مطلب پارٹی سے وفاداری اگر نہیں کریں گے تو پھر وہ کسی کام کے نہیں رہیں گے. لہٰذا یہ جو معاملہ ہے یہ تحریک انصاف نے اچھا کیا ہے تاکہ وہ سارے اکٹھے ہو جائیں، اور جو ایک کہہ رہے ہیں کہ فارورڈ بلاگ ہے، یہ ہے، اس کی ساری کہانی ختم ہو جائے گی. اس کے علاوہ شیر افضل مروت جیسے اجلاس کے اندر ہوں اور وہاں پر پھڈا نہ ہو، یہ ممکن ہی نہیں ہے. یہ ایک ایسے شخص ہیں شیر افضل مروت صاحب کے تحریک انصاف کے اپنے لوگ بھی ان سے گھبراتے ہیں، اور جو مخالفین ہیں وہ بھی ان سے گھبراتے ہیں کہ کسی وقت بھی ایک ایسے ان گائیڈڈ میزائل کی طرح یہ بات کریں گے، اس سے نقصان ہوگا. تحریک انصاف کی جو کور کمیٹی کے ممبران ہیں انہوں نے بڑے سخت قسم کا کنسرن شو کیے ہیں شیر افضل مروت صاحب کے بیانات کے اوپر، اور یہ کہا ہے کہ شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ ایک پارٹی 2 مہینے لگا کر بیانیہ بناتی ہے، اور جب عوام کے اندر وہ بیانیہ جانے لگتا ہے تو پھر شیر افضل مروت صاحب اٹھا کے اس بیانیے کا ایسی کی تیسی پھیر دیتے ہیں. نیاز اللہ نیازی صاحب بات کر رہے تھے تو اس دوران شیر افضل مروت کی طرف سے انٹرپٹ کیا گیا، پھر ان کے درمیان تلخی ہوئی، اور تلخی ہاتھا پائی کی طرف پہنچنے والی تھی، تو بیچ میں جو باقی تحریک انصاف کے رہنما تھے انہوں نے بیچ بچاؤ کرایا، اور پھر بعد میں صلح صفائی ہو گئی. خیر یہ معاملہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اندر ظاہر ہے ڈیموکریسی ہے، جو آپ کا اوپینین ڈفرینٹ بھی ہو سکتا ہے، تو بہرحال فزیکل لڑائی نہیں ہونی چاہیے. ڈفرینس آف اوپینین جو ہے وہ جمہوریت کا حسن ہے، اور پارٹی ہے
تو یہی تو جمہوریت ہے کہ ایک معاملے کے اوپر دو پہلو بھی ہو سکتے ہیں، دو موقف بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو 30 مارچ کو تحریک انصاف نے اسلام آباد کے اندر جلسہ کرنے کا اعلان کیا ہوا ہے، اس کے اوپر تحریک انصاف کے اندر سے آج کور کمیٹی کے اندر یہ گفتگو ہوئی ہے کہ انتظامیہ نے تو پھڈا کر ہی دیا ہے، اعلان نہیں کیا، قانونی آپشن جو ہے اس کے اوپر اختیار کیے جائیں گے، لیکن کچھ لوگوں کی رائے یہ تھی کہ رمضان المبارک چل رہا ہے تو اگر اس احتجاج کے پروسیس کو یا معاملے کو عید کے بعد اگر ہم تک مؤخر کر دیں تو یہ زیادہ مناسب ہوگا، کیونکہ پھر لوگ بھی زیادہ آئیں گے اور لوگوں کو پھر فیسلیٹیشن کرنے میں بھی ہمیں زیادہ آسانی ہوگی۔ اب اس کا فیصلہ جلد تحریک انصاف کی کور کمیٹی کرے گی۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، فہیم اختر کو اجازت دیجیے، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔